हेलो गाइस। सबसे पहले बात होगी मार्टिन फिट्ज वाटर की, जिन्होंने अपने अपडेट शेयर की है स्ट्रेट आफ्टर प्राग प्रो शो जीतने के बाद। और ये ऑलमोस्ट गए हैं, ऑफ सीजन तो नहीं कह सकते क्योंकि इस साल काफ़ी ज़्यादा मुकाबले करने वाले हैं ये बंदा। काफ़ी ज़्यादा आपको नज़र आएगा 2025 में ये स्टेज पर। और मेरे ख्याल में ये साल ये बहुत ज़्यादा ट्रॉफी अपने नाम करेंगे, क्योंकि प्राग तो ऑलरेडी जीत चुका है। शायद डिट्रॉयट में भी compete करे, पिट्सबर्ग में भी करे, और न्यूयॉर्क भी अगर पैसे, क्योंकि न्यूयॉर्क में ठीक ठाक वो तो बहुत ही करीब होगा मिस्टर ओलंपिया के, तो डेफिनेटली उसमें भी जाना पसंद करेंगे ये। दूसरी बात ये है कि ऑलरेडी ये हैवी होने की तरफ चला गया है। ये इसके सबसे बड़ी बात ये होती है, सबसे ज़बरदस्त बात ये देखो, जब रिप्ट आता है ना तो इस तरह बिल्कुल, मतलब है कि आपको एक एक मसल सेपरेट नज़र आता है। मगर इसकी सबसे और ज़बरदस्त बात मुझे जो लगती है वो यही है कि बंदा जो है ना मुकाबला करता है, कंपटीशन के बाद जाता है और दोबारा प्रिपरेशन शुरू कर देता है और हैवी बन के आता है। ये नहीं है कि भाई एक ही जगह पे स्टिक ऑन होता है कि भाई बस ये मेरा वेट है तो इसी के साथ मैं रहूँगा, या ये साइज़ है तो मैं इसी के साथ रहूँगा। ये बात मार्टिन फिट्स वाटर कभी भी, मतलब है कि अपने ऊपर अप्लाई नहीं करता, बल्कि हर दफ़ा ये इम्प्रूव होके आता है। हाल तो आप लोगों को इस वक्त जो नए देखने वाले हैं या इसको पहली मर्तबा देख रहे होंगे, वो कहेंगे कि भाई काफ़ी ऑफ नज़र आ रहा है। ऑब्वियसली ऑफ इसलिए नज़र आ रहा है कि ऑफ सीज़न में चल रहा है, तो ऑफ तो होगा ही। मगर फिर भी मतलब है इनका आप बैलेंस चेक कर ले, ऊपर से नीचे तक प्रोपोर्शंस चेक कर ले, और पिछले साल और इस साल जो मिस्टर ओलंपिया का मुकाबला था उससे पहले जब ये आया हुआ था तो काफ़ी ऑफ लग रहा था, बल्कि मुझे तो लग भी नहीं रहा था कि ये बंदा क्वालिफाई कर जाएगा। बट जब इसने क्वालिफाई किया और फिर उसके बाद पता नहीं इसको क्या जादू की एक वो मिल गई है, चड़ी या मंत्र शंतर मिल गए हैं कि भाई ये बंदा रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था और चौथे नंबर पे आ गया, चौथे पांचवें नंबर पे आया है। सो अब ये डेफिनेटली चाहेगा कि अपने जो पोजीशन है वो इम्प्रूव करे। और लोग यही कह रहे हैं कि भाई ये जो है ना अच्छे अच्छे बॉडी बिल्डर्स को बहुत टफ टाइम देने वाला है। इस पे नज़र रखेंगे और उनके अपडेट्स चेक करते रहेंगे। एंड्रू जैक की बात करेंगे, जिस तरह हमने कहा कि मार्टिन फिट्स वाटर वेट बढ़ाने की बात करता है, साइज बढ़ाने की बात करता है, तो दूसरी तरफ एंड्रू जैक है। एंड्रू जैक जो है ना वो आपको अगर पिछले 3-4 साल के मुकाबले आप देखेंगे ना मिस्टर ओलंपिया के, तो आपको एक कंसिस्टेंट एक ही जगह पे नज़र आएंगे। ना कोई मसल्स में चेंजेस आए हैं, ना कंडीशनिंग में कोई चेंजेस आए हैं, बस उसी ही पोजीशन पे लगे हुए हैं। मुझे तो लगता है कि अगर ये एक पोजीशन, लेट सपोज इनकी फिफ्थ पोजीशन आती है, तो जो सिक्स्थ और सेवन्थ वाले हैं वो खुद ही हार जाए तो हार जाए, वरना ये हराने वाला बंदा नहीं है। एनी हाउ ये कोशिश करता है कि ज़्यादातर अपनी बॉडी को रिवील ना करे, और मोस्टली ये बंदा जो है ना अपडेट्स शेयर नहीं करता। मगर चूंकि आपको याद होगा कि ये जा रहा है आर्नल्ड क्लासिक में compete करने के लिए सैमसन डोडा के मुकाबले में, इन्होंने ये अपडेट शेयर करी है और आर्म्स का मोस्टली इन्होंने एक्सरसाइज यहाँ पर करते हुए दिखाया गया है। देख सकते हैं कि काफ़ी खूबसूरत आर्म्स है, इनका जिस्म एज अ होल काफ़ी खूबसूरत है। मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छी फिजिक है इनकी, थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, बट पता नहीं क्यों ये बंदा पिछले कई सालों से इम्प्रूवमेंट करने के बारे में सोच क्या, मतलब है कि पता नहीं कभी अपने आप को भी देखता है। जो बंदा ज़्यादा अपडेट्स नहीं मेरे ख्याल में अपलोड करता, उसको पता भी नहीं होता कि मेरे साथ क्या हो रहा है। मुझे ये एक बात ओवर द ईयर्स पता चली है कि जो बंदा ज़्यादा अपडेट्स शेयर करता है ना, तो उसमें चेंजेस लाने की एक भूख होती है, एक उनकी जुस्तजू होती है। और जो इस तरह अपने आप को छुपा के रखते हैं ना, वो बस उसी में खुश होते हैं कि भाई जितने हैं हम उतने ही अच्छे हैं। मेरे ख्याल में इनको अपना जो तरीक़ेकार है वो अब चेंज करना पड़ेगा। सैमसन डोडा का मिसाल ले ले, वो देखिए अपडेट्स लेकर आते हैं रेगुलरली। उसके बाद हादी चुपान वो रेगुलर अपडेट्स लेकर आते हैं। और ये तीन बॉडी बिल्डर, बल्कि डायरेक्ट भी जो है वो भी रेगुलर लेकर आता है। तो इन तीनों में आप देखेंगे कि हर साल ये इम्प्रूव करते हुए, बल्कि हर महीना इम्प्रूव करते हुए आपको देखेंगे। देखते हैं कि ये वाकई में कोई नया पैकेज लेकर आते हैं आर्नल्ड क्लासिक में, या उसी पुराने तनहा पे गुजारा करने वाले हैं।
مجھے تو لگ رہا ہے کہ وہ پرانا مجھے لگ رہا ہے، بٹ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اب بات ہوگی مچ اویٹڈ، بلکہ پرانے، بلکہ 3 سال پہلے جس کے بارے میں بہت زیادہ بات ہوتی ہے، بلیسنگ کے بارے میں، اور انہوں نے موسٹلی اپنا بیک شو کیا ہے۔ بلیسنگ، اگر آپ لوگوں کو یاد ہو، 3 سال پہلے مسٹر اولمپیا میں یہ انہوں نے کوالیفائی کیا تھا، اور ان کا اور نک واکر کا کافی زیادہ سخت مقابلہ ہوا تھا۔ سخت مقابلہ باتوں کا ہوا تھا، پریس کانفرنس میں ایک دوسرے کے اوپر کافی زیادہ کیچڑ اچھالا تھا ایک دوسرے کے اوپر، بلکہ میرا خیال میں بلیسنگ نے کچھ زیادہ ہی ان پہ بلیسنگ کر دی نک واکر پہ، اور بہت ہی زیادہ بولے انہوں نے۔ دیکھو فرنٹ تو باڈی شو کی ہے، مگر صرف شولڈرز اور آرمز شو کیے ہیں، جس میں لگ رہا ہے کہ کافی ہیوی ہوئے ہیں، مگر مڈل سیکشن کوشش کی ہے کہ شو نہیں کیا، کیونکہ لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کا مڈل سیکشن بہت ہی ایکسٹرا آرڈینری کیا ہوا ہے، ہیوی۔ ان کا جو سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ ان کے تھائز کا تھا۔ ہر کوئی ان کے تھائز کا مذاق اڑا رہا تھا، چکن لیگز کے بارے میں، مطلب ہے کہ وہ اس کا ایک کہہ رہے تھے، بلکہ اگر آپ دیکھ لیں وہ والا مقابلہ مسٹر اولمپیا کا 2022 کا، جس میں انہوں نے کمپیٹ کیا تھا، وہ اس میں کافی مذاق بن گیا تھا ان کا، اور کافی پتلی ٹانگیں تھی۔ بہت لوگوں نے اس کو کہا کہ بھئی اپنی ٹانگوں پہ ورک آؤٹ کر لو، اور ایک مطلب ہے کہ آپ میں پوٹینشیل ہے، مگر ٹانگوں پہ زیادہ ورک آؤٹ آپ کو کر لینا چاہیے۔ پھر انہوں نے اگلا سال آف لیا، پھر اس کے بعد ایک اور سال بھی آف لیا، بلکہ 3 سال مسلسل آف ہی چل رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کچھ مہینوں سے یہ واپس ایکٹیو ہیں، اور یوں لگ رہا ہے کہ واپس باڈی بلڈنگ میں آنے کی کوشش کرے، کیونکہ میڈیا پہ بھی ان کا کچھ زیادہ ہی پریزنس نہیں تھی۔ اور وہ آبویسلی بات تو یہی ہے کہ اگر آپ میڈیا میں اس لیے ہو کہ آپ ایک باڈی بلڈر ہو، اور باڈی بلڈنگ کمپٹیشن کی وجہ سے آپ کو لوگ جانتے ہو، اور اگر آپ کمپیٹ کرنا چھوڑ دو تو پھر آپ لوگوں کے بارے میں بات بھی نہیں کرتے، بلکہ آپ کا وہ ریونیو بھی جنریٹ نہیں ہوتا، کیونکہ بہت زیادہ لوگ ہیں جو باڈی بلڈنگ بھی کرتے ہیں، ایٹ دا سیم ٹائم میڈیا پہ بھی آتے ہیں، تو ایسے تو بہت زیادہ لوگ ہیں۔ آپ کی پہچان جو ہے نا وہ باڈی بلڈنگ ہے، کمپیٹ کرو گے تو آپ کچھ کما پاؤ گے، ورنہ مشکل ہے کمانا آج کل کی دنیا میں۔ اینی ہاؤ، دیکھتے ہیں کہ یہ واپس آتے ہیں یا نہیں باڈی بلڈنگ میں، مگر مجھے یوں لگ رہا ہے کہ یہ سال یہ کافی سیریس مجھے لگ رہے ہیں، جس طرح کی یہ اپڈیٹس دے رہے ہیں نا، تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ کچھ نہ کچھ کریں گے اور کہیں نہ کہیں پر آئیں گے نظر ہمیں۔ ست ست جو ہے، ست فیروس، ان کا نام کافی مشکل ہے میرے لیے لینا، خیر میں اگلی باری میں جب ان کے اپڈیٹس آئیں گی تو پھر پراپر نام ان کا میں یاد کر کے آپ کو بتا دوں گا۔ یہ ریٹائرڈ ہو چکے ہیں، آپ کو یاد دلاؤں، یہ کوئی کرنٹلی کمپیٹ نہیں کر رہے ہیں، مگر انہوں نے اپنے اپڈیٹس پچھلے 1-2 ولاگز میں نے ان کا آپ سے ذکر کیا تھا کہ ان کی باڈی دیکھ کر کرسمس کے ٹائم پر لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کو واپس کمپیٹ کر لینا چاہیے، بلکہ بہت اچھے باڈی بلڈر سے ان کی فزیک بہت اچھی ہے، اور مینز کلاسک فزیک میں ان کو آنا چاہیے۔ اور انہوں نے اب یہ ایک بات کہی ہے کہ چلو ٹھیک ہے، میں شاید سوچ لوں واپس آنے کے بارے میں، اپنی ریٹائرمنٹ کو چھوڑ دوں، مطلب ہے کہ اس کو واپس لے لوں اپنی ریٹائرمنٹ کو، مگر میں جو ہے واپس آؤں گا تو ہانی رام باٹ کے ساتھ آؤں گا۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ہانی رام باٹ نے ابھی اعلان کیا ہوا ہے کہ میں ریٹائرمنٹ لے چکا ہوں، تو یہ کافی مشکل، کیونکہ یہ پہلے بھی ہانی رام باٹ کے ساتھ ورک آؤٹ کرتے رہے ہیں، ان کے انڈر کوچنگ کے انڈر وہ یہ پریپریشن کرتے رہے۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ ہانی جو ہے وہ ان کے لیے اپنی ریٹائرمنٹ کو سیمی ریٹائرمنٹ میں کنورٹ کرتے ہیں یا مشورہ دینے کے لیے آتے رہتے ہیں، تو یہ کافی مزیدار بات، دیکھنے والی بات ہوگی۔ دوسری بات یہ ہے کہ واقعی میں یہ ریٹائرمنٹ سے واپس آتے ہیں اور کمپیٹ کرتے ہیں یا نہیں، یہ بھی ایک دیکھنے والی بات ہوگی۔ مگر فزیک جو ہے نا وہ ٹپ ٹاپ ہے، بہت ہی خوبصورت فزیک ہے، کافی اچھے باڈی بلڈر سے ان کی فزیک بہت اچھی ہے۔ میرے خیال میں اگر کمپیٹ کر سکتے ہیں اور یہ فزیک لے کر یہ گھومتے ہیں ٹی شرٹ اور جینز میں، تو میرے خیال میں اسٹیج پہ بھی آ جانا چاہیے۔ میرے خیال میں میرے ساتھ آپ سارے بھی ایگری کرتے ہوں گے، بلکہ آپ اپنے کمنٹس میں ہمیں بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس بندے کو کمپیٹ کر لینا چاہیے یا نہیں۔ ویسی ویسٹ آف ٹائم ہے ٹو بی آنیسٹ، اگر اسی فزیک کو آپ چھپا کے رکھتے ہو، یو شوڈ کم آن دا اسٹیج اینڈ شو اٹ۔ میرا تو یہ ماننا ہے اگر آپ شو کر سکتے ہو اور اس سے کچھ کما سکتے ہو، کیونکہ یہ میڈیا پہ ہوتا ہے، تو
جو بکتا ہے، جو دکھتا ہے وہی بکتا ہے. سو میرے خیال میں ان کو آنا چاہیے. آپ اپنے کمنٹس میں ہمیں بتائیں کہ ان کو آنا چاہیے یا نہیں کمپیٹ کرنے کے لیے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو.